بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. اس عمل پر عمل کرنے سے ہم اللہ کے ساتھ اپنا تعلق مضبوط کر سکتے ہیں اور رمضان اور اس کے بعد بھی امن و سکون حاصل کر سکتے ہیں, اور یہ ان حالات کے لیے بھی ہے کہ جس سے نکلنا انسانی عقل کے مطابق ناممکن ہو, جیسے حضرت یونس علیہ السلام کے حالات کہ مچھلی کے پیٹ میں سے نکلنا ناممکن بات ہے. آج ایسے حالات میں اگر کوئی ہو تو اس کے لیے بھی یہ خوشخبری موجود ہے کہ وہ آیت کریمہ 313 مرتبہ اس نیت کے ساتھ صبح و شام پڑھے کہ یا اللہ مجھے فلاں گناہ کی دلدل سے نکال دے اور میرے اندر جو خرابیاں ہیں ان کو دور کر دے, یا اللہ میری ہر پریشانی کو دور اور ہر مشکل کو آسان کر دے. یعنی کسی مشکل مسئلے سے نکلنے کے لیے یہ لاجواب عمل ہے مگر یقین شرط ہے. اللہ تعالی ہم سب پر رحم فرمائے. آمین.